बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज बकरा ईद का दूसरा दिन है और आप सबको एक दफा फिर मेरी तरफ से ईद मुबारक। कल हम में से तकरीबन 95% लोगों ने कुर्बानी की। अल्लाह ताला इसको कबूल करे और हम सबको अपनी रहमतों में जगह दे और हम पे अपनी मेहरबानी अता फरमाए, आमीन। ईद से पहले मैंने चंद एक वीलॉग्स शेयर की थी आप लोगों के साथ कि ईद उल अजहा में क्या हेल्थ इश्यूज हो सकते हैं और अगर मुख्तलिफ बीमारियां किसी को तो वो क्या करें। आज की ये डिस्कशन इस लिहाज से बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो मैं पॉइंट की तरफ आपको ले जाना चाहूंगा वो हमारे हेल्थ के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और उससे स्पेशली उन लोगों को कि जिनको कोई बीमारी नहीं है उनको भी काफी खतरात हो सकते हैं। लेकिन इस पॉइंट पे ले जाने से पहले, और मैं क्यों कहता हूं कि ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आइए देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट बेसिक फैक्ट्स या डेटा, क्योंकि इसी की बुनियाद पर फिर मैं आप लोगों के साथ ये डिस्कशन एक लेवल तक पहुंचाऊंगा। जो पॉइंट मैं आपको बताना चाहूंगा उसके लिए इंपॉर्टेंट है कि मैं क्यों समझता हूं कि एक पोटेंशियल थ्रेट है और उस थ्रेट से हमें बचना चाहिए। इस ईद पर एक अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 60 से 90 लाख जानवरों की कुर्बानी दी गई। अल्लाह ताला इसको कबूल करे। 60 से 90 लाख जानवर, और अगर हम इनकी कीमत देखें तो ये 1.9 से 2.5 बिलियन डॉलर, 1.9 to 2.5 बिलियन डॉलर्स, जो कि अगर मैं आपको आसानी से समझा सकूं, समझाना चाहूं तो ये बनते हैं 190 से 250 करोड़ डॉलर। यानी पूरे पाकिस्तान में ये जो जानवरों की खरीदो फरोख्त हुई, इस बिजनेस का जो फुल इहाता है या उसकी लागत है वो है 190 से 250 करोड़ डॉलर। और अगर इसको हम पाकिस्तानी रुपयों में कन्वर्ट करें तो ये बनेंगे 57,000 से 75,000 करोड़ पाकिस्तानी रुपया, यानी 57,000 से 75,000 करोड़ पाकिस्तानी रुपया। और अगर हम इसको अरब में कन्वर्ट करें तो ये बनता है 570 से 750 अरब रुपए, 570 से 750 अरब रुपए। और अगर इसको खरब में डालें तो ये बनेगा 5.7 से 7.5 खरब रुपए। तो ये जो चंद दिनों में ये जो बिजनेस हुआ या जो कुर्बानी दी गई, ये कल जो कुर्बानी दी गई और आज कुछ तो कुर्बानी होगी, तो ये तकरीबन कोई 57,000 से 75,000 करोड़ रुपयों की कुर्बानी दी गई और ये बिजनेस हुआ। इट्स अ ह्यूज अमाउंट। इसलिए मैं चाह रहा हूं कि ये जो मैं आपसे बात करना चाह रहा हूं ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि इतने पैसे लगा के अगर कोई हेल्थ इश्यूज बनता है तो उसको हमें कुछ तहतुल वसा खत्म करना चाहिए। वो कैसे? ये जो जानवर थे कि जिनकी कुर्बानी दी गई, अल्लाह इसको कबूल करे, इसमें बड़े जानवर यानी बैल, गाय, बकरा, बकरी और दुम्बा शामिल थे, और इसके साथ साथ ऊंटों की भी कुर्बानी दी गई। अगर हम ये देखें, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर मैं आपसे ये डिस्कशन करूं कि ये जितने 60 से 90 लाख जानवर थे, इनका वजन कितना रहा या कितना गोश्त हमें मिला, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि हमें कितना गोश्त मिला। तो इन 90 लाख जानवरों का मजमूई तौर पे जो गोश्त मिला है वो है तकरीबन 92.4 से 123.6 करोड़ किलोग्राम। 92.4 से 123, या आप ये कह लें कि 92 से 123 करोड़ किलोग्राम। अगर इसके मजीद देखें तो इन 90 लाख जानवरों में तकरीबन 20 लाख गाय थी, गाय और बैल, तकरीबन 35 लाख ये बकरा, बकरियां,
اور 18 लाख دمبے، اور اس میں جو اونٹ تھے ان کی تعداد ہے 60,000۔ اگر ہم گائے کا وزن، اوسط وزن لے لیں 400 سے 500 کلو گرام فی گائے، تو گائے کا جو گوشت ہے اس کا ٹوٹل وزن بنتا ہے جو کل قربانی کی صورت میں میسر ہوا 80 سے 100 کروڑ کلو گرام، 80 سے 100 کروڑ کلو گرام۔ اور جو بکرے کا گوشت اگر ہم لے لیں کہ بکرے کا گوشت اوسط وزن ہے 20 سے 40 کلو گرام، تو یہ ہمیں جو کل گوشت میسر آیا، کیونکہ 35 لاکھ بکرا بکریوں کی قربانی ہوئی، تو یہ ہے 7 سے 14 کروڑ، 7 سے 14 کروڑ کلو گرام بکرے کا گوشت۔ اسی طرح جو اپنے بھیڑ کا جو گوشت، دمبے کا جو گوشت ہوا، 18 لاکھ دمبے فروخت ہوئے، ان کو اگر ہم وزن لے لیں کہ 20 سے 40 کلو گرام کا ایک دمبا ہوتا ہے، تو یہ وزن بن جاتا ہے 3.6 سے 7.2 کروڑ کلو گرام یہ گوشت، دمبے کا گوشت کل میسر آیا۔ اور اگر اس طرح پھر جب یہ کیملز کا، اونٹوں کا گوشت لے لیں تو تقریباً کوئی 60,000 اونٹ جو ہے وہ فروخت ہوئے اور قربان ہوئے۔ اور اگر ایک اونٹ کا وزن ہم 300 سے 400 کلو گرام لے لیں تو یہ بنتا ہے 1.8 سے 2.4 کروڑ کلو گرام۔ تو گائے کا گوشت 80 سے 100 کروڑ کلو گرام، بکرے کا گوشت 7 سے 14 کروڑ کلو گرام، دمبے کا گوشت 3.6 سے 7.2 کروڑ کلو گرام، اور اونٹ کا گوشت 1.8 سے 2.4 کروڑ کلو گرام، اور ٹوٹل وزن بن جاتا ہے 92.4 سے 123.6 کروڑ کلو گرام ایک دن میں۔ یہ گوشت ہمیں میسر آیا۔ اگر ہم اس کو کنورٹ کریں کہ پر ہیڈ، تو پاکستان کی آبادی تقریباً 24 کروڑ ہے، تو پر ہیڈ فی کس جو گوشت میسر آیا وہ ہے 3.85 سے 5.15 کے جی، یا آپ یہ سمجھ لیں کہ 4 سے 5 کے جی وزن کلو گرام گوشت یہ ہر شخص کو میسر آیا۔ پاکستان میں روزانہ کی بنیاد پر یہ عید کا گوشت نکال کے ہر شخص کے حصے میں آتا ہے، یا جو ہر شخص استعمال کرتا ہے وہ ہے 17 گرام، یعنی 17 گرام وہ ہر شخص روزانہ استعمال کرتا ہے گوشت۔ اور اگر سالانہ یہ دیکھ لے تو یہ بنتا ہے 10.5 کلو گرام یا 10.5 کلو گرام پورے سال میں ہر پاکستانی اگر استعمال کرے اور ایوریج نکالے تو ہر پاکستانی کے جو گوشت کا استعمال ہے وہ ہے 10.5 کلو گرام، جبکہ یہ عید کے ایک دن میں اس کا آدھا تقریباً 5 کلو گرام میسر آ جاتا ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ لازماً ہر پاکستانی یہ گوشت استعمال نہیں کرتا، یہ سٹیٹسٹکس ہے، ایوریج ہے، لیکن آپ فی الحال یہ چھوڑیں کہ کون کرتا ہے کون نہیں کرتا۔ آن ایوریج 17 گرام ڈیلی استعمال ہے، اور اس دن مل جاتا ہے، میسر آ جاتا ہے 5.5 کلو گرام، یعنی وہ شخص جو کہ 6 مہینوں میں کھاتا ہے وہ اس کو ایک دن میں لیے میسر ہو جاتا ہے۔ تو ہم کھاتے تو اتنا نہیں ہے، ورنہ ہم انتقا سکتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ گوشت ایکسس میں ہوتا ہے۔ یہ بھی ہم جانتے ہیں کہ گوشت کے ہم 3 حصے کرتے ہیں، ایک غریبوں کو دیتے ہیں، ایک رشتہ داروں کو دیتے ہیں، خود استعمال کرتے ہیں۔ چاہے ہم نے غریبوں کو دیا، چاہے ہم نے خود استعمال کے لیے رکھا، یہ رشتہ داروں کو دیا، پھر بھی یہ ایک دن میں استعمال نہیں ہونے والا۔ تو یہ ایک فیکٹ ہے۔ اب آئیے کچھ آگے چلتے ہیں پاکستان کے آبادی کی طرف۔ پاکستان کی آبادی ہے 24 کروڑ، اس میں سے تقریباً 50.4% مرد ہیں اور 49.6% فیمیل ہیں، یعنی آدھے آدھے ہیں۔ اور اس میں سے 38.37% لوگ یہ شہروں میں رہتے ہیں، اور 61.63% لوگ یہ
دیہاتوں میں رہتے ہیں، یا آپ یہ سمجھ لیں کہ شہروں اور دیہاتوں میں 1:3 کا ریشو ہے کہ 1/3 وہ شہروں میں رہتے ہیں اور 2/3 وہ دیہاتوں میں رہتے ہیں۔ اور یہ جو پوائنٹس آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں، جس کی طرف لے جانا چاہ رہا ہوں، یہ عموماً شہروں میں یہ ہوتا ہے کہ پھر وہاں پہ یہ ڈائننگ ہوتی ہے، ریسٹورنٹس جاتے ہیں، ہم باہر جاتے ہیں، باہر کھانا وغیرہ کھاتے ہیں۔ میں اس بات کی طرف آپ کو لے جانا چاہتا ہوں۔ ایک اور بات، ایک اور سٹیٹسٹکس، ہماری جو پاپولیشن ہے اس میں سے تقریباً کوئی 56% لوگ وہ ہیں جن کی عمریں 25 سال سے کم ہے، اور پھر 14 سال سے کم ہے تقریباً کوئی 35%، اور 15 سے 24 سال تک کے درمیان میں ہے کوئی 21%۔ اس کے بعد پھر 25 سے 54 سال تک کی عمر کے لوگ ہیں 34%، اور 55 سے اوپر ہے وہ ہے ملا کے تقریباً کوئی 9 سے 10%۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو اتنا گوشت ہمیں میسر آ جاتا ہے، ہماری ڈیلی جو اگر ہمارے اسٹیٹسٹکس ہیں تو وہ یہ ہے کہ 17 گرام پر پرسن پر ڈے، اور اس دن ہمیں مل جاتا ہے 5.15 kg، ہیوج اماؤنٹ آف گوشت۔ تو ہوتا کیا ہے کہ گوشت کی مقدار وافر مقدار میں ہو جاتی ہے۔ اب جو قربانی کرتے ہیں، جن کے گھروں میں فریج ہوتا ہے، یہ جو مالدار ہوتے ہیں جنہوں نے قربانی کی ہوتی ہے، وہ جو اپنے گھر میں گوشت رکھتے ہیں اتنے استعمال کر نہیں سکتے، یا اوروں کو دیتے ہیں وہ بھی استعمال کر نہیں سکتے، اور جو غریب لوگوں کو ملتا ہے اس پہ میں آتا ہوں بعد میں۔ تو جو ایکسس آف یہ سرپلس گوشت ہے، اس کے ساتھ کیا کیا جائے؟ آف کورس یہی ہے کہ اس کو اگر آپ تازہ رکھنا چاہیں، سیف رکھنا چاہیں، تو آپ اس کو کنزرو کریں گے، آپ اس کو سنبھالیں گے۔ تو سنبھالنے کا طریقہ ہے کہ آپ اس کو اگر 3-4 دنوں میں استعمال کرنے کا ارادہ کرتے ہیں تو آپ اس کو ریفریجریٹ کریں، اور اگر آپ کچھ زیادہ ٹائم تک اس کو رکھنا چاہتے ہیں تو پھر آپ اس کو فریز کریں۔ ریفریجریٹ کرنے کا بھی طریقہ ہے کہ سب سے پہلے تو آپ اس کو جو کنٹینر میں وہ رکھتے ہیں، جو لفافے میں رکھتے ہیں، وہ ایئر ٹائٹ ہونے چاہیے، اور وہ پوری طرح بند ہونا چاہیے، کیونکہ وہ اگر ایئر ہوا جائے گی تو وہ کنٹامینیٹ ہوگی اور اس کو انفیکشن آ جائے گی۔ اس کے بعد جب آپ ریفریجریٹ کرتے ہیں تو عموماً آپ 4 ڈگری سینٹی گریڈ یا اس سے کم پہ ریفریجریٹ کرتے ہیں، فریج میں اوپر کے خانے میں رکھتے ہیں، ٹورڈز دا فریزر رکھتے ہیں۔ اور اگر آپ اس کو فریز کرنا چاہیں، چاہے آپ اس کو ڈپ فریزر میں رکھتے ہیں یا اوپر فریزر میں رکھتے ہیں، تو پھر آف کورس آپ اس کو مزید یا ٹائٹ کر کے اور آپ اس کو 0 ڈگری پہ لے جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ تو ہو گئی آپ کی پریزرویشن۔ اور پھر امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جو گوشت آپ رکھتے ہیں اس کے پر اس کا لیبل ضرور لگا لیجئے گا کہ آپ کو پتہ چلے کہ یہ کس تاریخ کو، کل 17 جون تھی تو آپ لکھ لیں گے مثلاً قربانی کا گوشت 17 جون۔ اب ایک اور بات کہ آپ جو گوشت رکھتے ہیں وہ جہاں بھی رکھتے ہیں، آپ فریزر میں رکھتے ہیں، ریفریجریٹر میں رکھتے ہیں، فریج میں رکھتے ہیں، یا ڈی فریز میں رکھتے ہیں، وہ جگہ پوری طرح صاف ہونی چاہیے، وہاں پہ اور کوئی ایسی چیز نہیں ہونی چاہیے جس کی اسٹرانگ سمیل ہو، کیونکہ اس سے بھی گوشت خراب ہو جاتا ہے۔ اور جس طرح کہ میں نے کہا کہ اگر آپ اس کو 3 سے 4 دنوں میں یوز کرنے کا ارادہ کرتے ہیں تو ریفریجریٹ کریں، اور اگر آپ مہینوں میں یوز کرنا چاہتے ہیں لیکن پھر بھی 5-6 مہینوں سے زیادہ اس کو کنزرو نہ کریں، پھر آپ اس کو بالکل فریز کرتے ہیں۔ ایک امپورٹنٹ بات یہ ہوتی ہے کہ جب آپ اس کو استعمال کرتے ہیں، آپ نے فریج میں رکھا ہے یا آپ نے فریزر میں رکھا ہے، اس کا ڈیفروسٹنگ آپ کو پراپر طریقے پہ کرنی چاہیے۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ گوشت لیں اور اس کو پکانے کے لیے شروع کر دیں۔ تو جب بھی آپ اس کو اپنا جو آپ ڈیفراسٹ کرتے ہیں قربانی کے گوشت کو، دیکھ تو یہ کہ آپ اس کو روم ٹیمپریچر پہ نہ چھوڑیں کہ آپ نے لیا باہر رکھ دیا کہ آہستہ آہستہ یہ اس کا وہ جو پگھل جائے گا، جو پانی اس کا پگھل جائے گا اور یہ ڈیفراسٹ ہو جائے گا، میں یوز کروں گا، یہ کروں گی، ایسا نہیں کرنا۔ آپ نے اس کو پراپر پروٹوکول پہ ڈی فراسٹ کرنا ہے۔ اس کے 4 طریقے ہیں۔ ایک تو یہ کہ آپ ریفریجریٹر میں اس کو رکھیں تو اوپر سے نیچے لے آئیں، ذرا آپ اس کو جو آپ برتن میں رکھ لیتے ہیں تو وہ کورڈ کنٹینر ہو، اور یہ 6 سے 24 گھنٹے میں یہ پھر ڈی فراسٹ ہو جاتا ہے۔ دوسرا یہ کہ آپ کو پانی میں ڈی فراسٹ کر سکتے ہیں، آپ اس کو کنٹینر میں رکھیں اور اس کو میں ٹھنڈا پانی ڈالیں، اور یہ ٹھنڈا پانی ہر 30 منٹ میں اس کو چینج کرتے رہیں، تو یہ عموماً 3-4 گھنٹوں میں یہ گوشت آپ کا ڈیفراسٹ ہو جاتا ہے۔
तीसरा तरीका ये कि आप इसको माइक्रोवेव में डिफ्रॉस्ट करें, और जिस तरीके पे माइक्रोवेव में डिफ्रॉस्टिंग का तरीका होता है उसी के मुताबिक जाए और उसको प्रॉपरली कवर करके डिफ्रॉस्ट करें। और ऑफ कोर्स चौथा तरीका है डिफ्रॉस्ट ट्रेज मिलती हैं जिसमें आप रख के इसको नीचे उसमें रखते हैं, फ्रिज में रखते हैं और जल्दी से वो डिफ्रॉस्ट हो जाते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आप अपने गोश्त को प्रॉपर तरीके पे डिफ्रॉस्ट करें, फिर इसको इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर आप इसको रूम टेम्परेचर पे छोड़ेंगे कि खुद ब खुद ही डिफ्रॉस्ट हो जाएगा या इसको गर्म करेंगे तो फिर उस वक्त इसका नुकसान होगा। अब जो पॉइंट जिसकी तरफ मैं आपको लाना चाह रहा हूं और जिसकी वजह से मैं ये वीलॉग बना रहा हूं, और शुक्रिया कि आप अब तक मेरे साथ रहे हैं, जुड़े हुए हैं, वो ये है कि जहां पे फ्रीजर, डीप फ्रीजर वगैरह है वहां पे तो गोश्त आप प्रॉपरली रख भी लेंगे और इस्तेमाल भी कर लेंगे और ये तकरीबन फ्रेश भी होगा, कोई इशू नहीं होगा। जो गोश्त हम गुरबा को देते हैं, दिन थे कि जब ये सारे गुरबा इसको इस्तेमाल करते थे, गोश्त का इस्तेमाल करते थे और गोश्त होता था। अब अमूमन होता क्या है, एक तो गुर्बत है, पैसों की जरूरत है, तो ये गुरबा अमूमन ये गोश्त जो आपसे कलेक्ट करते हैं वो आगे बेचते हैं। वो जो आगे बेचते हैं, फिर वो गोश्त उससे लेकर वो रेस्टोरेंट्स पे बेचते हैं। ये मैं नहीं कहता कि तमाम रेस्टोरेंट्स वाले ये गोश्त लेते हैं, लेकिन अक्सर रेस्टोरेंट्स ये गोश्त परचेज कर लेते हैं। ये एक है। अब इशू क्या है, ये जो गुरबा मर्द होते हैं, औरतें होते हैं, बच्चे होते हैं, ये एक घर से दूसरे घर, तीसरे घर जाते हैं, वहां पे गोश्त जो स्पेशली जो गोश्त मांगते हैं, जब आप उसको गोश्त देते हैं, जिस घर से गोश्त मिलता है वो एक शॉपर में डालते रहते हैं। अब उन्होंने गोश्त कलेक्ट करना शुरू किया है सुबह 8 बजे 9 बजे से, और शाम 6-7 बजे तक फिर रहे हैं, सारा दिन फिर रहे हैं और गोश्त कलेक्ट कर रहे हैं और उसी शॉपर में डाल रहे हैं। अमूमन नहीं होता है, इनके पास कोई प्रॉपर कंटेनर तो होता नहीं है कि जिसमें ये रखें और टेम्परेचर कंट्रोल करें। तो एक ये गोश्त जो जमा करते रहते हैं, ये गोश्त वो ताजा नहीं होता। और आजकल आपको पता है कि हर शहर में 40 डिग्री सेंटीग्रेड से ज्यादा का टेम्परेचर है, तो पूरे दिन में धूप में ये गोश्त वो उसमें रखते हैं, तो ये गोश्त वो ताजा नहीं रहता और उसमें मिक्सअप हो जाता है। एक तो मिक्सिंग होती है कि एक बहुत ताजा गोश्त और सुबह का गोश्त ही मिक्स हो जाता है, एक ही थैले में होता है। दूसरी बात ये कि ये जो चाहे गाय का गोश्त है, बकरी का गोश्त है, दुम्बे का गोश्त है, वो सारा गोश्त एक ही वो शॉपर में डालते हैं, एक ही कंटेनर में डालते हैं। नंबर 2, अगर गाय का गोश्त है तो मुख्तलिफ गाय का गोश्त एक साथ में, मुख्तलिफ बकरियों का गोश्त एक साथ में, मुख्तलिफ दुम्बों का गोश्त एक साथ में, तो ये एक मिक्सचर हो जाता है। एक तेले में बहुत सारे कम से कम 30, 40, 50 मुख्तलिफ जानवरों का गोश्त मिक्सअप हो जाता है। और न सिर्फ ये कि मिक्सअप होता है, इनके हाथ भी साफ नहीं होते, उनकी प्रॉपर कलेक्शन भी नहीं होती, और ये प्रॉपर उनकी कंटामिनेशन भी चांसेस ज्यादा होते हैं। तो होता क्या है कि जब ये गोश्त जब ऑनवर्ड्स, चूंकि वो रेस्टोरेंट्स इनको कम कीमत पे खरीदते हैं तो उनको भी फायदा होता है, और जब वो रेस्टोरेंट्स में ये इस्तेमाल होता है डिशेस के लिए, प्रोटीन डिशेस के लिए, गोश्त के डिशेस के लिए, तो ये एक खतरे से खाली नहीं होता कि इससे आपकी सेहत को नुकसान पहुंच सकता है। मुख्तलिफ डिजीज हो सकती हैं जिसमें डायरिया, कॉन्स्टिपेशन, डायरिया, वॉमिटिंग और बहुत सारे इश्यूज आ सकते हैं। तो मेरी रिक्वेस्ट ये होगी कि ईद के फौरन बाद एक तो ये कि आप डाइनिंग बाहर ना करें, लेकिन अमूमन हम जाते हैं, ये होता है हमारे लोग जाते हैं, वो एंजॉय करते हैं, पार्टीज करते हैं, तो कोशिश करें कि अगर आप बीफ या मटन वगैरह या इस तरह की चीजें वो आप उसके ऑर्डर ना करें, प्रोटीन का ऑर्डर ना करें। चिकन, फिश ये सेफ है, लेकिन ये कि ईद के फौरन बाद, बल्कि मैं तो कहूंगा कि 2 से 4 हफ्ते तक आप बाहर प्रोटीन या गोश्त की चीजें ना खाएं, क्योंकि इसमें चांस है, हाँ अगर रिप्यूटेबल रेस्टोरेंट है और आपको कंफर्म है कि इसने ये गोश्त खरीद के आगे नहीं बेच रहे, फिर तो ठीक है। लेकिन अमूमन ये खतरा रहता है कि आपको एक लो क्वालिटी गोश्त मिले
اور اس لو کوالٹی گوشت سے پھر آپ کو مسئلے بنے۔ شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ میرے ساتھ رہے، میرے ساتھ جڑے رہے، اور امید ہے کہ جس طرف میں نے آپ کو توجہ دلانی چاہی، امید ہے کہ یہ بات آپ کے ذہن میں آ گئی ہوگی کہ بغیر کسی شک کے گوشت کی بہتات ہوتی ہے، اس گوشت کو پراپرلی رکھنا، پراپرلی پریزرو کرنا، اور وہ امپورٹنٹ ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ بیڈ ڈائننگ بھی خطرے سے باہر نہیں ہے، کیونکہ اس طریقے سے، کیونکہ یہ گوشت پھر جب آن ورڈ سیل آؤٹ ہوتا ہے تو ریسٹورنٹس میں یہ گوشت کی کوالٹی ایسی نہیں ہوتی جس طرح کے عام حالات میں ہوتی ہے۔ اجازت چاہتا ہوں، اپنا خیال رکھیے گا اس دعا کے ساتھ کہ اللہ آپ کو، آپ کے عزیز رشتہ داروں کو، ہم سب کو اپنے امان میں رکھے اور صحت دیے رکھے۔ خدا حافظ۔